موسم بھی بڑا سرد ہے لیکن میں ملتان کے رہنے والا ہوں اگر میں یہاں کے برداشت کر رہا ہوں تو آپ حضرات کو تو طرح کی اولا برداشت کرنے کی عادت ہونی چاہیے آپ کے سلام کا جواب مجھ تک پہنچنے سے پہلے ہی رستے میں منجمد ہو گیا تو میں چاہوں گا ذرا جذبے کے ساتھ بیٹھوں ذوق کے ساتھ سیرت النبی کا یہ خوبصورت پروگرام ہے حضرت قاری صاحب نے بڑی پیاری باتیں کی اللہ تعالیٰ ان کی عمر میں برکتیں نصیب فرمائے تو آپ کا تھوڑا سا ساتھ چاہیے میں 10 گھنٹے سفر کر کے آپ تک پہنچا ہوں نیند نہیں کی اگر آپ بھی سوئے نظر آئے تو میں بھی سوتا ہوا سنا دوں گا آپ کو میں چاہتا ہوں ذرا جاگ کے محبت کے ساتھ کہیں سبحان اللہ سبحان اللہ ابھی بھی مزہ نہیں ہے سبحان اللہ سچے اور سچے لوگوں کی طرح عاشقوں کی طرح کہیں سبحان اللہ یہاں پہ حاضری دوسری بار ہے انتہائی واجب الاحترام میرے بھائی میرے دوست حضرت مولانا قاضی شاہد اقبال صاحب نے مجھے حکم دیا اور میں نے وعدہ کیا اللہ نے کرم فرمایا میں حسب وعدہ یہاں پہ حاضر ہوں دعا کیجئے اللہ رب العزت ہم سب کی حاضری اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے سب سے پہلے اللہ رب العزت کی حضور حمد باری تعالیٰ پیش کرنے کی سعادت حاصل کروں گا مجھے قاضی صاحب نے ایک تو حکم بھی دیا ہے کوشش کروں میں اختصار کے ساتھ چند منٹ کے اندر آپ کی خوبصورت سماعتوں کی نظر کروں آئیے مل کے اللہ رب العزت کی حضور حمد باری تعالیٰ پیش کرنے کی سعادت حاصل کرتے ہیں اردو میں اشعار میں پڑھوں گا عربی میں سبحان اللہ آپ کہیں آپ نے اللہ کی حمد کیسے کرنی ہے سبحان اللہ کہہ دیجیے سبحان اللہ ہر ایک شے میں جھلک وہ اپنی ربوبیت کی Yeah.
خطیب دل پذیر واعظ خوش الحان حضرت مولانا قاری محمد طیب صاحب مدنی فاضل مدینہ یونیورسٹی اور تشریف فرما ہے انشاءاللہ میرے بعد آپ سے مخاطب ہوں گے آپ ذرا جاگنے کا ثبوت دیجئے اللہ کی حمد ہو اور اللہ کے بندے خاموش بیٹھے رہیں تو یہ اچھا نہیں لگتا جاگ کے کہیں سبحان اللہ بھلا دیا ہے
وصل خوبي شلعان